مسئلہ کشمیر پر آج سلامتی کونسل کا اجلاس ہونے جا رہا ہے، جو کہ پاکستان کی بڑی سفارتی کامیابی ہے، کیونکہ اس مسئلے پر قومی سلامتی کا اجلاس 50 سال بعد ہونے جا رہا ہے، جبکہ اس سے قبل 1971 میں موضوع زیر بحث آیا تھا۔ تاہم اب کئی ممالک کے بعد جنوبی افریقہ نے بھی مقبوضہ کشمیر کی کشیدہ صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے جنوبی افریقی ہم منصب ڈاکٹر نالینڈی پینڈور سے ٹیلی فونک رابطہ کر کے انہیں مقبوضہ کشمیر کی کشیدہ صورتحال سے آگاہ کیا۔ شاہ محمود قریشی نے افریقی ہم منصب کو بتایا کہ مقبوضہ کشمیر میں موبائل، انٹرنیٹ اور مواصلات کے تمام ذرائع بند ہیں۔ انہوں نے ڈاکٹر نالینڈی کو بتایا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر میں غیر آئینی اقدامات سے خطے کا امن تباہ کر رہا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے جنوبی افریقہ کی وزیر خارجہ کو سلامتی کونسل کو لکھے گئے خط کے مندرجات سے بھی آگاہ کیا۔ جنوبی افریقہ کی وزیر خارجہ نے اس ساری صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہم اس سارے صورتحال کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر نالینڈی پینڈور نے کشمیر کے صورتحال پر اپنے پارلیمنٹری سے رابطہ کر کے پارلیمنٹ سے متفقہ قرارداد لانے کا عندیہ بھی دیا ہے۔